أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. محترم حاضرین کرام اور خواتین اسلام، ہر طرح کی تعریف و توصیف، حمد و ستائش، کبریائی اور بڑائی، تحمید، تمجید اور تسبیح اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لہ، خالق کائنات، مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہیں۔ درود و سلام نازل ہوں اس دنیا فانی کی طرف بھیجے گئے تمام انبیاء اور رسول پر بالعموم، اور بالخصوص ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ حضرات گرامی، شعبان کے مہینے کا اکثر حصہ گزر چکا ہے اور دو چار دنوں کے اندر رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہمارے اوپر طلوع ہونے والا ہے۔ یہ رمضان المبارک یہ اہل ایمان کے لیے خیر کا مہینہ ہے، رغبت رکھنے والوں کے لیے رغبت کا مہینہ ہے، محنت کرنے والوں کے لیے محنت کا مہینہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے والوں کے لیے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کا مہینہ ہے، جہنم سے آزادی چاہنے والوں کے لیے جہنم سے چھٹکارا حاصل کرنے کا مہینہ ہے، عبادات کر کے اپنے اعمال نام اعمال میں اضافہ کرنے والوں کے لیے، عبادت کر کے اپنے نام اعمال میں اضافہ کرنے کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ یہ رمضان المبارک وہ مبارک مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم کا نزول فرمایا ہے، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ ہی وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا۔ کون سا قرآن کریم؟ جو لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، جو لوگوں کے لیے بینہ ہے، دلیل ہے، لوگوں کے لیے حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے کا ذریعہ ہے۔ یہ رمضان المبارک وہ مبارک مہینہ ہے جس کی ہر رات کو، جس کے ہر دن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کچھ نہ کچھ لوگوں کو جہنم سے ضرور آزاد کرتا ہے۔ صحیح بخاری سے مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ، کہ یہ مہینہ اس مہینہ ہے کہ ہر رات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت سارے لوگوں کو جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کرتا ہے۔ یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں نیکیوں کا کرنا ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ یہ دنیا دار الامتحان ہے۔ اس سے پہلے کے دروس میں، ڈپریشن کے خطبے میں آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ سنا کہ یہ دنیا جو ہے یہ آزمائش کا گھر ہے، اللہ رب العالمین کی جانب سے اس دنیا کے اندر بڑی سخت آزمائش ہے۔ ہمیں شبہات کے فتنوں سے بھی بچنا ہے، ہمیں شہوات کے فتنوں سے بھی بچنا ہے، معاصی سے بھی بچنا ہے، برائیوں سے بھی بچنا ہے، ہر قسم کے فتنوں سے ہمیں بچنا ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص بچنا چاہے تو رمضان المبارک بچنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اللہ رب العالمین اس دنیا کے اندر کے امتحان کو اس مہینے کے اندر آسان کر دیتا ہے۔ رمضان المبارک میں عبادت کرنا آسان ہو جاتا ہے، رمضان المبارک میں روزے رکھنا آسان ہو جاتا ہے، رمضان المبارک میں قیام اللیل کرنا آسان ہو جاتا ہے، رمضان المبارک میں تلاوت قرآن کریم کرنا آسان ہو جاتا ہے، رمضان المبارک میں صدقہ کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ یہ کہاں سے ہوتا ہے؟ کیا ہمارے ماحول کی وجہ سے ہوتا ہے؟ کیا ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے؟ یہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارے امتحان کو آسان کرتا ہے، جیسا کہ دنیا کے امتحان میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھار ہمارا پرچہ جو ہم ایگزام دینے جاتے ہیں اسکول میں یا مدرسے میں، ہمارا جو پرچہ ہے، کوشچن پیپر ہے، وہ کبھی کبھار مشکل ہوتا ہے۔ کبھی کبھار کچھ اساتذہ مہربان ہوتے ہیں اور بڑے آسان سوالات کر کے ہمارے امتحان کو آسان بنا دیتے ہیں۔ اب اگر امتحان آسان ہو گیا، سوالات آسان ہو گئے، اس کے باوجود اگر کوئی شخص اس امتحان میں کامیاب نہیں ہوا، اس پرچے سے اس نے فائدہ اٹھا کر کے اپنے اسکور زیادہ نہیں کیے، تو اس شخص سے زیادہ بدبخت اور اس شخص سے زیادہ محروم کوئی نہیں۔ یہ ایسا مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین عبادتوں کو آسان کر دیتا ہے۔ یہ مہینہ جب آتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی اتنی تعظیم کیا کرتے تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولا صحابہ کرام کو اس مہینے کی آمد کا مبارکباد دیا کرتے تھے اور لوگوں کو بتایا کرتے تھے کہ اس مہینے میں آپ کو کون کون سے اعمال انجام دینے۔ سنن نسائی کی روایت ہے، اصل روایت صحیحین میں ہے لیکن سنن نسائی کے الفاظ میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی حدیث سے فرماتے ہیں،
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتاکم رمضان، اے لوگوں تم پر رمضان المبارک آ چکا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام رمضان المبارک کے آمد کی خوشخبری دے رہے ہیں، رمضان المبارک کے آمد کی اطلاع دے رہے ہیں. سامعین میں ہر ایک کو معلوم ہے کہ رمضان آ چکا، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اطلاع دینا اس مہینے کی عظمت کو بتلاتا ہے کہ آپ کے نزدیک یہ مہینہ کتنا معزز اور کتنا عظیم تھا. اور جتنا معزز جتنا عظیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی، آپ کی چاہت تھی، آپ کی تعلیم تھی کہ لوگ بھی اس مہینے کی ویسی ہی قدر کریں جیسا کہ اس مہینے کی قدر کرنی چاہیے. آپ نے فرمایا اتاکم رمضان، تم پر رمضان المبارک آ چکا ہے. کیسا مہینہ آ چکا؟ شہر المبارک، یہ بابرکت مہینہ ہے، برکت والا مہینہ ہے. برکت کس کو بولتے ہیں؟ ہمارے یہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ کھانا ہے تھوڑا ہے، ایک آدمی کا کھانا ہے، چار لوگ کھا لیے تو یہ برکت ہے. صرف کھانے میں برکت نہیں ہوتی، ہم لوگ کھانے پینے والے لوگ ہیں، ہم لوگ مادہ پرست لوگ ہیں، دنیا پرست لوگ ہیں، اس لیے ہم لوگ برکت صرف پیسوں میں تلاش کرتے ہیں، ہم لوگ برکت صرف کھانے پینے کی اشیاء میں تلاش کرتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شہر المبارک، یہ بابرکت مہینہ ہے. البرکہ عند المفسرین عند اہل العلم کثرت الخیر، برکہ علماء کے نزدیک مفسرین کے نزدیک اس کو کہا جاتا ہے خیر کی زیادتی کو، خیر زیادہ ہو جائے، اچھائیاں زیادہ ہو جائیں، خوشیاں زیادہ ہو جائیں، اس کو برکت کہا جاتا ہے، یہ برکت ہے. اب خیر کے زیادہ ہونے کا پہلو کیا ہے؟ آپ کی عبادت بھی زیادہ ہو گئی، یہ بھی آپ کے لیے مبارک چیز ہے. آپ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں، یہ بھی آپ کے لیے بابرکت چیز ہے. آپ دعائیں کر رہے ہیں، یہ بھی آپ کے لیے برکت والی چیز ہے. آپ پنج وقتہ نمازوں کی جماعت کے ساتھ پابندی کر رہے ہیں، یہ بھی آپ کے لیے برکت کی چیز ہے. اور پھر اس کے علاوہ، ان برکتوں کے علاوہ الحمدللہ مادی برکتیں بھی موجود ہیں، محسوس برکتیں بھی موجود ہیں. انسان رمضان المبارک میں جتنا کماتا ہے اتنا رمضان المبارک کے مہینے میں بھی کماتا ہے. اور ہم سب کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک میں خرچ کتنا زیادہ ہوتا ہے، اگرچہ ہم صبح سے لے کر کے طلوع فجر سے لے کر کے ہم لوگ غروب آفتاب تک بھوکے رہتے ہیں، لیکن رمضان المبارک میں جتنا خرچ ہوتا ہے اتنا کسی مہینے میں خرچ نہیں ہوتا. یہ خرچ کہاں سے پورا ہوتا ہے؟ یہ خرچ پورا کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، کیونکہ یہ برکت والا مہینہ ہے، شہر المبارک، یہ برکت والا مہینہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لفظ کو کہہ کر کے اس مہینے کی عظمت کو بھی بتایا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں اس کی برکتوں سے فائدہ اٹھانے کی تعلیم بھی دی. اور اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں ذکر ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لعنت کی ہے لوگوں پر، ان لوگوں پر جن کو رمضان المبارک کا مہینہ ملتا ہے لیکن رمضان المبارک کے مہینے کی برکتوں سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پاتے. ایسے شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے ملعون ہے، ملعون، لعنت ہوتی ہے ان کے اوپر، بدبخت لوگ ہیں. رمضان المبارک آیا چلا گیا، اتاکم رمضان شہر مبارک، رمضان آیا بابرکت مہینہ ہے، آپ کو اس کی برکتوں سے فائدہ اٹھانا ہے. اور اہم چیز یہی ہے کہ رمضان المبارک تو آپ کے پاس آ رہا ہے، رمضان المبارک تو ہمارے پاس آ رہا ہے، آپ رمضان کو روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے. آپ میں سے، ہم میں سے کوئی بھی شخص رمضان المبارک کو نہیں روک سکتا. شعبان ختم ہوگا، رمضان آ جائے گا، لیکن اہم بات اور پتے کی بات کیا ہے کہ ہم میں سے کون رمضان المبارک کے پاس جا رہا ہے. رمضان تو آ رہا ہے، لیکن کیا ہم رمضان کے پاس جا رہے ہیں؟ رمضان آیا چلا گیا، کسی کی 20 سالہ زندگی ہے، کسی کی 25 سالہ، 30 سالہ، 40 سالہ، 60 سالہ زندگی ہے. جتنی زندگی اتنی مرتبہ رمضان المبارک آپ کی زندگی میں آیا ہے، اگرچہ آپ ہوش میں نہیں تھے. آپ اس میں سے 10-15 سال نکال دیں، بلوغت کے ایام آپ کی 15 سال مائنس کر دیں، اس کے بعد جتنی زندگی ہے اس زندگی میں اتنی مرتبہ رمضان المبارک آپ کے پاس آیا ہے. آپ ذرا غور کریں کہ آپ رمضان المبارک کے پاس کتنی مرتبہ گئے. رمضان آیا چلا گیا، اسی لیے اس کی برکتوں سے فائدہ اٹھانا بہت ضروری. اتاکم رمضان شہر مبارک، فرض اللہ عز و جل علیکم صیامہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر اس مہینے کے روزے کو فرض قرار دیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روزے کی فرضیت کا ذکر کیا، اور اس کا ذکر قرآن کریم کی آیات میں، وہ آیات جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی، اور وہ اتنی بار آیات آپ کے سامنے تلاوت کی جاتی ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو آیتیں یاد بھی ہو گئی الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کیے گئے. کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلے والے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. پہلے بھی روزے فرض تھے، آج بھی روزے فرض ہیں. پہلے لوگوں کے یہاں جو روزے فرض تھے اس کی نوعیت الگ تھی، اس کے ایام الگ تھے. تمہارے لیے نوعیت الگ ہے، تمہارے لیے ایام الگ ہیں، لیکن روزہ روزہ ہے، بھوکے رہنا ہے، بھوکے رہنا ہے. ان کے یہاں کتنے وقت بھوکا رہنا تھا وہ الگ بات، ہمارے یہاں رمضان المبارک کا روزہ فرض ہے.
کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ رب العالمین نے روزہ فرض کیوں کیا؟ تاکہ تم تقوی شعار بن جاؤ. اللہ تعالیٰ تمہارے خیر کے لیے تمہارے اوپر روزہ فرض کر رہا ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ نماز کی فرضیت ہو گئی ہمیں مشکل میں ڈال دیا گیا, روزی کی فرضیت ہو گئی ہمیں مشکل میں ڈال دیا گیا, زکات کی فرضیت ہو گئی ہمیں مشکل میں ڈال دیا گیا. منافقین اعتراض کیا کرتے تھے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے کہا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہا کرتے تھے کہ مال ہمارا اور اس مال کو ہم خرچ کہاں کریں گے یہ آپ ڈیسائڈ کریں گے, یہ آپ فیصلہ کریں گے. یعنی زکات یا مال کا خرچ کرنا ان کے لیے بہت شاق بات تھی, بڑی مشکل بات تھی. ہمارے لیے بھی دیکھیں آپ, رمضان کے روزے, نمازیں, زکات بہت مشکل بات ہے, حج کرنا بہت مشکل بات ہے. لوگ حج کرنے کے مستحق ہیں, ان کے اوپر حج فرض ہے, ان کے پاس 4 لاکھ 5 لاکھ کی سیونگ ہے, اس کے باوجود وہ فارم نہیں بھرتے حج کرنے کے لیے, کیونکہ اسلام کے جو بنیادی ارکان ہیں وہ ارکان ان کو بڑے بھاری نظر آ رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ سب چیزیں تمہارے اوپر جو فرض کی جا رہی نا, تمہیں مشقت میں ڈالنے کے لیے نہیں ہے, تمہیں مصیبت میں مبتلا کرنے کے لیے نہیں ہے. لعلکم تتقون, اللہ رب العالمین تمہاری روح کو خالص کرنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں پاک اور صاف کرنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں متقی بنانا چاہتا ہے, اللہ رب العالمین تمہیں نیک بنانا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں ایسا بنانا چاہتا ہے کہ جب اس دنیا سے جاؤ فرشتے بھی تم سے خوش ہو, فرشتے تمہارا استقبال کریں, آسمان کے دروازے تمہارے لیے کھولے جائیں, اب میدان محشر کی جو سختیاں ہیں تمہارے لیے آسان ہو جائیں, اور تمہارے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جائیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس لیے تمہارے اوپر ان چیزوں کو فرض کرتا ہے. یہ کوئی اللہ رب العالمین کی جانب سے مشقت والی چیزیں نہیں. لعلکم تتقون, اس جملے پر ہمیں اور آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اللہ رب العالمین نے روزہ فرض کیوں کیا. اور ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بس ایسے ہی روزہ فرض کیا گیا. آج بھی آپ دیکھیں لوگ جانتے ہیں, مانتے ہیں کہ روزہ فرض کیا گیا, لوگ روزے کی فرضیت کے بارے میں سارے لوگوں کو علم ہے, وہ لوگ بھی روزے کی فرضیت کو مانتے ہیں جو روزہ رکھتے ہیں, اور وہ لوگ بھی روزے کی فرضیت کو مانتے ہیں جو روزہ نہیں رکھتے. روزے کو فرض ماننے کے باوجود لوگ روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم روزہ رکھیں گے تو کیا ہوگا, کوئی فائدہ ہونے والا نہیں. اور کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ وسوسہ بھی آتا ہے کہ یہ عبادات کر کے ہم اللہ تعالیٰ کا فائدہ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کا نقصان کر رہے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں ہمیں اور آپ کو روزہ رکھنے کا حکم اس لیے دیا گیا تاکہ ہمارے نام اعمال میں اضافہ ہو, تاکہ ہم اللہ رب العالمین کے ہاں سرخرو اور کامیاب ہو جائیں. ہمیں اور آپ کو کبھی بھی یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ ہم اگر عبادت کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا فائدہ ہوگا, اگر ہم عبادت نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا نقصان ہوگا. کچھ لوگوں کو کبھی اگر عبادات کی نصیحت کی جائے, نماز روزے کی نصیحت کی جائے, زکوٰۃ کی نصیحت کی جائے, ان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے, ان کا جو ریئیکشن ہوتا ہے, ان کے جو الفاظ ہوتے ہیں, ان کے الفاظ سے ایسا لگتا ہے کہ وہ ہمارے اوپر احسان کرنے والے, نماز پڑھنے آنے لگے تو ہمارے اوپر احسان کرنے والے. آپ نے کہا نماز پڑھنے کے لیے, میں نماز پڑھنے آ رہا ہوں, اب میری بات آپ سنیے, آپ میرا احترام کریے, آپ میری آپ تعظیم کریے, آپ میری عزت کریے, آپ مجھے دیکھیں تو آپ مجھے سلام کریے, آپ نماز میرے لیے پڑھ رہے ہیں. اور اگر آپ نماز پڑھیں گے تو آپ کا فائدہ, نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ کا نقصان. نہ اس میں میرا فائدہ, نہ میرا نقصان, نہ اس میں اللہ رب العالمین کا فائدہ, نہ اللہ تعالیٰ کا نقصان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا علی اتقى قلب رجل واحد منکم ما زاد ذلك فی ملک شیئا. اے لوگوں, اگر تمہارا پہلا انسان اور آخری انسان اور پورے کے پورے جنات جو اس دنیا کے اندر پیدا کیے گئے, جو قیامت تک پیدا کیے جائیں گے, پوری انسانیت اور پوری جناتوں کی جماعت, اگر یہ سب کے سب پوری دنیا میں سب سے زیادہ متقی کوئی انسان ہے, اس جیسے یہ سب کے سب متقی بن جائے, ما زاد ذلك فی ملک شیئا, تو ان کا تقوی میری بادشاہت میں اتنا بھی اضافہ نہیں کر سکتا. آپ سمجھیں, اس مثال سے سمجھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مان لیتے ہیں کہ سب سے زیادہ متقی, سب سے زیادہ پرہیزگار, سب سے زیادہ ایمان والے کون؟ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس میں ماننے کی بات نہیں ہے, حقیقت بھی یہ ہے, اگر پوری دنیا, پوری انسانیت, ہم اور آپ سب, قیامت تک آنے والے انسان سب, جتنے جنات ہیں سب کے سب, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کے جیسا مومن ہو جائیں, تب بھی اللہ رب العالمین کی بادشاہت میں ذرہ برابر کا اضافہ ہونے والا نہیں ہے. اور اسی کے برعکس نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَوَّلَكُمْ وَآخِرَكُمْ وَإِنسَكُمْ وَجِنَّكُمْ كَانُوا عَلَى أَفْجَرَ رَجُلٍ وَاحِدٍ مِّنكُمْ ما نقص ذلك من ملك شيء. اسی کو الٹا کر لیجئے, اگر پوری انسانیت, پوری جناتوں کی جماعت دنیا کے سب سے بدبخت انسان کے جیسے ہو جائے,
تو ان لوگوں کی بدبختی، ان لوگوں کا کفر، ان لوگوں کا نفاق میری بادشاہت میں ذرہ برابر کی کمی بھی نہیں کر سکتا. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها، جو نیک عمل کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے اور جو برا عمل کرتا ہے اس کے برے اعمال کا وبال اسی کے اوپر ہے. اس لیے اس پوائنٹ کو سمجھنا ضروری ہے. اگر آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ عبادت کریں، آپ کے فائدے کے لیے کہا جا رہا ہے، میں آپ کو جانوں یا نہ جانوں، لیکن اگر آپ میری بات پر عمل کریں گے آپ میرا فائدہ نہیں بلکہ اپنا فائدہ کریں گے. لعلکم تتقون، اللہ رب العالمین نے فرمایا تاکہ تم تقوی شعار بن جاؤ. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا ایام معدودات، چند ایام تو ہیں، کتنے ایام ہیں، چند ایام ہیں. ابھی پچھلا رمضان، اس کی ساری باتیں آپ کو یاد ہوں گی، آپ نے کیا کیا کیا، کیسے روزے رکھے، آپ نے کیا شاپنگ کی، کیا خریدا، کیا کھایا، کیا پکایا، سب چیزیں سامنے ہیں، ابھی حاضر ہے. زمانہ کتنی تیزی سے بڑھتا چلا جا رہا ہے، جمعے آتے چلے جا رہے ہیں، پلک جھپکتے میں جمعہ آ رہا ہے، پلک جھپکنے میں مہینہ ختم ہو جا رہا ہے، پلک جھپکنے میں سال بھی ختم ہو جا رہا ہے. یہ مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ کوئی مشکل تھوڑی ہے. ایک مہینہ ہے، 29 دن ہے، 30 دن ہے، ایام معدودہ، چند ایام ہیں. ابھی آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے ہم میں سے جس کو توفیق دی اس کے رمضان المبارک آئے گا، پہلا رمضان اور اس کے بعد آخری رمضان، اس کے درمیان کی چیزیں کتنی جلدی، کتنی فاسٹ نکل جاتی ہیں کسی کو احساس نہیں ہوتا. اب جو مہینہ اتنی تیزی سے نکل جانے والا ہے، ہم اور آپ اس کا فائدہ نہ اٹھائیں تو پھر ہمارے لیے تو بدبختی کی بات ہے. اور یہاں پر آپ دنیا داروں کو ذرا سامنے رکھیں، دنیا دار ہے، کوئی بزنس مین ہے، بزنس کرنے والوں کے یہاں سیزن آتا ہے. سیزن جب سیزن آتا ہے تو ان لوگوں کی حالت کیا ہوتی، دیکھو جب سیزن آتا ہے تو گھر والوں کو ٹائم دینا بند کر دیتے، سیزن آتا ہے تو زیادہ سونا بند کر دیتے، سیزن آتا ہے تو اپنے سارے شیڈول ادھر ادھر کے دوستوں کے ساتھ پلان یہ وہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے، بھائی سیزن ہے، مجھے کام کرنا ہے، مہینہ دو مہینہ یہی تو کمانے کا ہے، اس کے بعد تو پھر میں بیٹھ کر کے کھاؤں گا اور تمہارے ساتھ جہاں بھی بلاؤ گا میں آؤں گا، لیکن ابھی میں نہیں آ سکتا، سوری. آپ اس کو سوری بول دیتے. سیزن آیا ہے، کس کا سیزن، پیسے کا سیزن آیا، پیسے کا سیزن آیا، بزنس کا سیزن آیا، آپ نے سب کچھ چھوڑ دیا، سب کچھ تیاگ دیا، حتیٰ کہ کھانا بھی قربان کر دیتے ہیں. بہت سارے لوگ کھانا بھی پتہ نہیں ہوتا، صبح جو کھا کر کے نکلے پھر رات کو ہی آ کر کے گھر میں کھاتے ہیں. اور کچھ لوگ تو گھروں سے بھی نکل جاتے ہیں، کہیں ایگزیبیشن میں کوئی دکان لگا رہا ہے، کہیں پر کوئی محلوں میں دکان لگا رہا ہے. جو سیزن آیا تو سیزن کا ہر شخص فائدہ اٹھاتا ہے. یہ سیزن ہے اہل ایمان کے لیے، ہمیں اور آپ کو اس سے فائدہ اٹھانا ہے. اس میں جتنی نیکیاں کرو گے نیکیاں کرنی آسان ہوں گی اور اللہ رب العالمین ان کو بڑھ چڑھ کر کے قبول کرنے والا ہوگا. ایام معدودات، سیزن ہے اور چند ایام ہے، اس میں جتنی محنت کرنی ہے کر لو. اللہ رب العالمین اس کے بعد اور بھی اس کے تفصیلی احکام اس ان آیات میں بیان فرمائے جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی. بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فرض اللہ تعالی عز و جل علیکم صیامہ، اللہ عز و جل نے تم پر اس مہینے کے روزوں کو فرض کیا ہے. تفتح فیہ ابواب الجنہ، یہ مہینہ ایسا ہے جس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. وتغلق فیہ ابواب الجحیم، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. وتغل فیہ مردۃ الشیاطین، اور اس مہینے کے اندر سرکش شیطانوں کو قید کر دیا جاتا ہے، جکڑ دیا جاتا ہے. آسمان کے دروازے کا، جنت کے دروازوں کا کھولا جانا، جہنم کے دروازے کا بند کر دیا جانا، سرکش شیاطین کا قید کر دیا جانا، اہل علم اور مفسرین اور شعراء اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ سب باتیں اس بات کی طرف اشارہ ہے. حقیقت تو ہے ہی کہ جنت کے دروازے حقیقت میں کھلتے ہیں، جہنم کے دروازے حقیقت میں بند ہوتے ہیں، شیاطین کو حقیقت میں قید کیا جاتا ہے، لیکن اس کا فائدہ ہمارے لیے کیا ہے کہ ہمارے لیے خیر کے کام کا کرنا آسان اور برائی کے کام کا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. بنسبت دوسرے مہینوں کے، 11 مہینوں، 11 مہینوں میں آپ کے لیے برائی کا کام کرنا آسان رہتا ہے، خیر کا کام کرنا مشکل رہتا ہے. لیکن یہ مہینہ ایسا ہے نا کہ خیر کے کام کرنا آسان ہے. انسان اگر نہ بھی چاہے تب بھی روزہ رکھ لیتا ہے، سارے لوگ روزہ رہ رہے ہیں، میں بھی روزہ رہ رہا ہوں، ماحول بنا ہوا ہوتا ہے، ماحول سیٹ ہوتا ہے. لوگ مسجدوں میں قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو نہیں بھی پڑھتا ہے نا تو وہ بھی قرآن کریم اٹھا کر کے پڑھنے لگ جاتا ہے، اور جس کو قرآن کریم پڑھنا نہ بھی آئے وہ کہتا ہے بھی یہ سارے لوگ قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، میں بیٹھ کر کے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھوں. خیر کا ذریعہ ہے، ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. اشارہ ہے اس بات کی طرف. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اور آپ کے سامنے اس کے فضائل بیان کیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو مبارک بادی دیا کرتے تھے. تو یہ جو مہینہ آیا ہے، اس مہینے کی برکتوں سے ہمیں اور آپ کو فائدہ اٹھانا ہے. یہ مہینہ ایسا مہینہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یُنَادِي مُنَادٍ مِنَ السَّمَاءِ يَا بَاغِيَ الْخَيْرِ أَقْبِلْ وَيَا بَاغِيَ الشَّرِّ أَقْصِدْ، آسمان سے ایک ندا دینے والا ندا دیتا ہے کہ اس مہینے میں خیر کی طرف آنے والے، اچھا کام کرنے کا ارادہ کرنے والے آ جا، تو کام آگے کی طرف آ جا، تیرے لیے ساری چیزیں آسان کی جا رہی. وَيَا بَاغِيَ الشَّرِّ أَقْصِرْ،
اور اگر اس مہینے کے آنے کے بعد بھی تیرا ارادہ اچھا نہیں ہوا، تیرا ذہن اچھا نہیں ہوا، تیرا دل اچھا نہیں ہوا، تو دور ہو جا، تو دور ہی رہ، الحمدللہ اچھائی کا کام کرنے والے آگے آ جاتے ہیں، لیکن وہیں پر برائی کا کام کرنے والے پیچھے ہی رہ جاتے ہیں۔ رمضان المبارک کے مہینے میں بھی دیکھا جاتا ہے لوگ رمضان المبارک کے روزے چھوڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یا باغی الخیر، خیر کے کام تلاش کرنے والے۔ خیر کے کام کیا ہے؟ خیر کے کام میں سب سے پہلا کام یہی ہے رمضان المبارک کے روزے رکھنا، اور یہ خیر کا کام ہے، فرض بھی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے اس پر اجر بھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو شخص ایمان کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اور ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ خیر کا ذریعہ ہے۔ یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کا خیر کے متلاشی، آگے آ جا، رمضان المبارک کے روزے تیرے سامنے کھڑے، رمضان المبارک کے روزے تجھے رکھنے ہیں۔ خیر کے کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ آپ قرآن کریم کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں۔ اللہ رب العالمین نے اس مہینے کو قرآن سے جوڑا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کو اتارا گیا۔ اس سے پتا چلا کہ رمضان اور قرآن کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی تلاوت تو کرتے ہی تھے، لیکن جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت زیادہ ہو جاتی تھی۔ اور ایک خاص بات یہ ہوتی تھی، بخاری مسلم کی روایت ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے تھے، ہر دن آتے تھے، ہر رات آتے تھے، اور آ کر کے آپ کے ساتھ بیٹھتے تھے، اور جو قرآن قریب اتر چکا ہے، جتنا حصہ حضرت جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام کے ساتھ اس کا دور کیا کرتے تھے، اس کا مراجعہ کیا کرتے تھے۔ ہر سال ایک قرآن کریم ختم ہوتا تھا نبی علیہ السلام اور حضرت جبریل علیہ السلام کے درمیان، اور جب وہ سال آیا جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، جو آپ کی زندگی کا آخری سال تھا، حضرت جبریل علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مل کر کے دو دور کیے ہیں۔ اس سے پتا یہ چلتا ہے کہ ہمیں قرآن کریم کی تلاوت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، اور ہمیں اس کے لیے ٹارگیٹ بنا لینا چاہیے کہ رمضان المبارک ہے، مجھے ہر چار دن میں، ہر پانچ دن میں، ہر تین دن میں، اپنی اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی اپنی مصروفیت کے مطابق، اور مصروفیت جو میں کہہ رہا ہوں نا، وہ آپ لوگوں کے مزاج کو دیکھ کر کے کہہ رہا ہوں، ورنہ میں یہ کہوں کہ اپنی مصروفیت کو چھوڑ کر کے آپ قرآن کریم پڑھیں، کیونکہ سلف کا تو یہی منہج ہے، سلف کا تو یہی طریقہ ہے۔ لیکن اگر آج یہ بات کہہ دی جائے کہ اپنی مصروفیت کو چھوڑ دیں، تو کہیں گے کہ مولوی صاحب ہمارے گھر میں چولہا کیسے جلے گا، ہمارے گھر میں کھانا کیسے پکے گا۔ تو میں آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ آپ اپنی مصروفیات چھوڑ دیں، لیکن اپنی مصروفیات کو ضرور کم کر دیں، اور کم کر کے آپ قرآن کریم کے لیے وقت نکالیں۔ کچھ لوگ اتنے مصروف رہتے ہیں کہ تراویح کی نماز بھی نہیں پڑھتے، کچھ لوگ اتنے مصروف ہیں کہ رمضان کے روزے بھی نہیں رکھ رہے، کچھ لوگ اتنے مصروف ہیں کہ پورا رمضان ختم ہو جا رہا، ایک صفحہ قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق نہیں ملتی۔ آپ نے زندگی کو زندگی گزارنے کا ذریعہ سمجھ لیا، آپ نے زندگی کو آخری زندگی سمجھ لیا ہے، تبھی آپ کے یہاں اعمال ہے، ورنہ اگر آپ کے یہاں ایمان ہے تو آپ اپنی مصروفیات کو کم کر کے آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ آپ کے ذہن میں یہ ہوگا کہ یہ رمضان آیا ہے، چلا جائے گا، مجھے میرے پاس کمانے کے لیے تو 11 مہینے بعد بچے ہوئے، 11 مہینے بعد نہیں ہے۔ آپ قرآن کریم کی تلاوت کریں، آپ ایک شیڈول بنائیں، ایک ٹائم ٹیبل بنائیں، آپ اپنی آفس میں بھی جائیں، آپ اپنے ضروری کام بھی کریں، لیکن اس کے بعد میرا وقت کتنا بچ رہا ہے، ان اوقات کو صحیح استعمال کرنے کی کوشش کریں۔ ان اوقات کو اگر فضول میں ہم استعمال کرتے تھے، موبائلوں میں ریلس دیکھتے ہوئے، یا اس کے علاوہ غیبتیں کرتے ہوئے، منطقہ مارتے ہوئے، چغلیاں کرتے ہوئے، فضول باتیں کرتے ہوئے، اگر ان ایام کو، اگر ان اوقات کو ہم گزارتے تھے، تو ان اوقات کو صحیح چیزوں میں استعمال کرنے کی کوشش کرنا، اور جب تک ہم اور آپ اس کا ارادہ نہیں کریں گے، جب تک یہ چیزیں ہو نہیں سکتی، جب تک ہم ٹائم ٹیبل نہیں بنائیں گے، جب تک یہ چیزیں ممکن ہو نہیں سکتی۔ آپ ٹائم ٹیبل بنائیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ تیسرا جو خیر کا ہے، یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے متلاشی آگے آ، نماز تراویح، اور نماز تراویح بڑی اہم نماز۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان المبارک کی راتوں میں قیام کرتا ہے، تراویح کی نماز پڑھتا ہے، ایمان کے ساتھ، احتساب کے ساتھ، ثواب کی نیت کے ساتھ، اللہ رب العالمین اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ جب کوئی بندہ ایمان کے ساتھ آتا ہے، جڑتا ہے اور نماز شروع کرتا ہے، امام کے پیچھے تراویح کی نماز پڑھتا ہے، یہاں تک کہ جب امام فارغ ہو کر کے جب بالکل نماز سے خالی ہو جاتا ہے، تب وہ اپنے گھر کی طرف پلٹ کر کے جاتا ہے، حسب لہ قیام لیلۃ، پوری رات قیام کرنے کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ثواب عطا کرتا ہے۔ کتنا بڑا اجر ہے، کتنا بڑا انعام ہے۔ آپ رمضان المبارک میں عشاء کی نماز کے بعد 1 گھنٹے کی تراویح پڑھ رہے ہیں، آپ
آپ ایک گھنٹے کی تراویح ایمان کے پیچھے آپ پڑھ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کے پیچھے پڑھی جانے والی آپ کی یہ نماز ایک گھنٹہ یہ پوری رات نماز پڑھنے کے برابر, پوری رات نماز پڑھنے کا اجر آپ کو مل رہا ہے. یہ کہیں اور ہے, کسی اور مہینے میں آپ کو یہ نیکی مل سکتی ہے, کسی اور مہینے میں آپ کو یہ آفر اور موقع مل سکتا ہے, کبھی نہیں مل سکتا. لوگ آج تراویح کی نماز کو سنت بول کر کے چھوڑ دیتے ہیں. پولیس صاحب کے پاس آ کر کے پوچھتے ہیں کہ شیخ رمضان المبارک میں تراویح کی نماز پڑھنے کا حکم کیا ہے, فرض ہے واجب ہے یا سنت ہے؟ اگر ان کو بولا جائے کہ سنت ہے, اچھا ٹھیک ہے سنت ہے نا, تو پھر سنت پر تو ہماری پکڑ نہیں ہے, سنت پر ہماری پکڑ نہیں ہے, سنت پر ہماری پکڑ نہیں ہے تو ہم نہیں بھی پڑھے تو کوئی حرج کی بات نہیں, چلو ہم اپنے کاروبار کریں گے یا دوسرے کاموں میں ہم مشغول رہ جائیں گے. یہ فرق ہے دیکھیں ہمارے اور صحابہ کرام کے درمیان, یہ بات بار بار آپ کے سامنے آتی ہے. صحابہ کرام کو اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کا پتہ چلتا تھا وہ اس کو مضبوطی سے تھام لیتے تھے کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے تو ہمیں تو کرنا ہے. صحابہ کرام تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسے فالو کیا کرتے تھے کہ وہ کام بھی کبھی کبھار کر جاتے تھے جو کام سنت میں نہیں ہے, لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کرتے دیکھا تو کر گئے. وہ حدیث یاد ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سنن ابو داؤد میں موجود کہ نماز پڑھتے ہوئے جوتے پہن کر کے نماز پڑھ رہے تھے, آپ نے دوران نماز اپنے جوتے اتار کر کے سائڈ کر دیے. صحابہ کرام جو پیچھے آپ کی اقتداء میں نماز پڑھ رہے تھے, صحابہ کرام نے دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی جوتیاں اتار دی, صحابہ کرام بھی اپنی جوتیاں انہوں نے اتار دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے, پوچھا ما حملکم علی القاء نعالکم, تم نے یہ جوتے کیوں اتارے؟ انہوں نے کہا رأینا القیتنا علیک فالقینا نعالنا, ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے اپنے جوتے اتار دیے, ہم نے بھی اپنے جوتے اتار دیے, بس ہمارے لیے اتنا کافی ہے. آپ کو کوئی عمل کرتے ہوئے دیکھ لے تو ہمارے لیے اس عمل کو کرنے کا جواز مل گیا, ہمارے لیے اس عمل کے کرنے کو دلیل مل گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام نماز میں آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ آپ کے جوتے کے نیچے نجاست لگی ہوئی ہے, اس لیے آپ اپنے جوتے اتار دیں. میں نے اس لیے جوتے اتارے تھے, آپ لوگوں کو اپنے جوتوں کو اتارنے کی ضرورت نہیں تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا یہ جذبہ تھا. اور ہم آج کے دور میں تراویح کی نماز کو صرف سنت کہہ کر کے چھوڑ دے رہے ہیں, حالانکہ تراویح کی نماز کی فضیلت میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ اگر ایمان کے ساتھ احتساب کے ساتھ اگر آپ ثواب کی نیت کے ساتھ اگر آپ اس نماز کی پابندی کریں گے آپ کے گزشتہ گناہوں کا یہ کفارہ ہے, آپ کے پورے گزشتہ جو صغیرہ گناہ اللہ رب العالمین ان کو ختم کر دے گا. کتنے گناہ ہم اور آپ کرتے ہیں, کیا ہم اور آپ گناہوں سے محفوظ ہیں کہ ہم یہ کہیں کہ سنت ہے اور ہم چھوڑ دیں گے؟ کیا ہمارے یہاں گناہ نہیں؟ ہمارے یہاں گناہ تو اتنے ہیں کہ ہم گنیں گے تو ہم گنتے گنتے تھک جائیں گے, ہمارے یہاں گناہ اتنے ہیں. ان گناہوں کا کفارہ کہاں سے ملے گا؟ رمضان المبارک میں تراویح آپ کے لیے بہترین موقع ہے, آپ تہیا کریے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے مجھے تراویح کی نماز پڑھنی ہے, کچھ بھی ہو جائے مجھے تراویح کی نماز پڑھنی ہے. آپ عزم کریں گے, آپ کے عزم اور حوصلے کے مطابق اللہ رب العالمین آپ کو توفیق دے گا. اگر ابھی سے ایسا موڑ رہا ٹھیک ہے, دیکھیں گے جب آئے گا رمضان, دیکھیں گے پڑھنا ہے نہیں پڑھنا. اگر ایسا مزاج رہا نا تو کبھی بھی آپ نہیں پڑھ سکتے, کیونکہ شیطان آپ سے چار قدم آگے چلتا ہے. اگر آپ نے شیطان کے سامنے یہ ظاہر کر دیا دیکھیں گے رمضان آنے کے بعد, تو شیطان آپ کو دیکھنے ہی نہیں دے گا, غور کرنے ہی نہیں دے گا, سوچنے بھی نہیں دے گا کہ آپ اس کی طرف جاؤ. دنیا کے 10 کام آپ کے سامنے لا کر کے رکھ دے گا, 10 مجبوریاں آپ کے سامنے لا کر کے رکھ دے گا. اس لیے شیطان سے مجاہدہ کرتے ہوئے صبر کی ضرورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو صبر کا مہینہ قرار دیا ہے. خیر کی چیزوں میں یا باغی الخیر اقبل, اے خیر کے متلاشی آگے آ جا, خیر کی چیزوں میں آخری اشرہ بھی آتا ہے. جس کی تاک راتوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام عبادت کیا کرتے تھے, اور انہی راتوں میں سے ایک رات ایسی ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر, جو قدر کی رات ہے وہ ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. یہ خیر کے کام ہیں, اور بھی بہت سارے خیر کے کام ہیں, آگے کے جمعات میں انشاءاللہ آپ کے سامنے وہ چیزیں بھی آئیں گی. لیکن خلاصہ آپ کے سامنے یہی ہے کہ رمضان المبارک کی تیاری آپ کو اس لیے کرنی ہے کہ آپ رمضان المبارک کا استقبال کرنے والے ہیں, اس کے لیے آپ کے پاس رمضان کا چاند دکھنے سے پہلے شیڈول موجود ہونا چاہیے, آپ کا ٹائم ٹیبل تیار ہونا چاہیے کہ مجھے فلاں وقت یہ کرنا ہے, فلاں وقت یہ کرنا ہے, تراویح کی نماز پڑھنی ہے, قرآن کریم کی اتنی تلاوت کرنی ہے, اور کم از کم ایک قرآن تو آپ کا مکمل ہونا چاہیے. اور کیسے؟ خود سے تلاوت کر کے, امام کے پیچھے سن کے نہیں. امام کے پیچھے سننا اس کے لیے ایک الگ بات ہے, اس کا ایک الگ اجر ہے. خود سے تلاوت کر کے کم از کم ایک, اور اس سے زیادہ آپ جتنا بھی آگے بڑھیں آپ کے لیے اتنا ہی بہتر ہے. اور اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ رمضان المبارک اللہ رب العالمین نے اگر ہمیں اس مہینے تک پہنچایا, اللہ کرے ہم سب کو صحت اور عافیت کے ساتھ پہنچائے, اگر اللہ رب العالمین نے پہنچایا تو شاید اللہ تعالی ہمارے ساتھ خیر کا ارادہ رکھ رہا ہے, اور اللہ رب العالمین ہمیں رمضان المبارک کا موقع دے رہا ہے.
ورنہ کتنے لوگ آئے جو گزشتہ رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، اس رمضان میں ہمارے ساتھ نہیں ہوں گے. ابھی دو ہفتے پہلے کی بات ہے، دو ہفتے جامعہ سلفیہ بنارس کے ہمارے ایک موقر اور محبوب استاد جو ہم سب کے بڑے چہیتے اور ہم سب کو بہت زیادہ ماننے والے اور جنہوں نے ہماری بہت خاص تربیت کی، شیخ عبید اللہ طیب رحمہ اللہ، انہوں نے دو ہفتے پہلے جمعہ کا خطبہ دیا ٹھیک ٹھاک صحت اور عافیت کے ساتھ. اور دو ہفتے پہلے انہوں نے جو خطبہ دیا وہ رمضان کے استقبال، رمضان کی تیاری کے بارے میں خطبہ تھا، اور اس کے الفاظ میں نے سنے. خطبہ ان کا سرکولیٹ ہوا، سارے لوگوں نے سنا، میں نے بھی وہ خطبہ سنا. ہمارے شیخ بڑے ہی عاجزی کے ساتھ، تضرع کے ساتھ، خشوع خضوع کے ساتھ دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ تو ہمیں صحت اور عافیت کے ساتھ رمضان مبارک تک پہنچا. لیکن آپ نے وہ خطبہ دیا جمعہ کے دن کا، دو دن کے بعد اتوار کے دن آپ کو بیماری شروع ہوئی اور اس کے ایک یا دو دن کے بعد آپ کی وفات ہوئی. دو ہفتے پہلے جو شخص رمضان کی تیاری استقبال کے لیے لوگوں کے سامنے خطبہ دے رہا ہے، وہ شخص اس دنیا سے چلا جا رہا ہے، دو ہفتے پہلے چلا گیا. اس سے پہلے جانے والے تو بہت سارے لوگ ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو صحت اور عافیت عطا فرمائے اور ہمیں رمضان تک پہنچائے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ بہت بڑا اجر ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے. اس کو ہمیں محسوس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ کتنی بڑی نعمت ہے، اس نعمت کا احساس دلا کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی، طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ دو آدمی آئے، کہیں دور سے آئے، یعنی مدینہ میں آئے، اور انہوں نے آ کر کے ایک ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اسلام قبول کیا اور دونوں نے عبادت میں محنت کرنی شروع کر دی. ہر ایک عبادت سے تھوڑا سا آپ لوگ آگے آ جائیں، جو پیچھے ہیں ان کو بھی موقع مل جائے بیٹھنے کا. تو جو لوگ دونوں آئے اور دونوں محنت کے ساتھ عبادت کرتے تھے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی، دونوں نے دیکھیں اس بات پر غور کریں کہ دونوں نے ایک ساتھ اسلام قبول کیا، ایک ہی وقت میں اسلام قبول کیا. دونوں نے محنت کی، بالکل عبادت کرتے تھے. ان میں سے ایک بندہ ایسا تھا جو جہاد کے لیے بھی چلا گیا، دوسرا بندہ نہیں جا پایا. جو بندہ جہاد کے لیے گیا اللہ رب العالمین نے توفیق دی اور وہ جہاد میں شہید ہو گیا، اس کو شہادت کا درجہ مل گیا. شہید کا درجہ اللہ رب العالمین کے ہاں کتنا بڑا ہے اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ شہید کا درجہ کتنا بڑا ہے. وہ شہید ہوا، اس کی وفات ہو گئی. اس کے بعد یہ جو بندہ تھا دوسرا جو اس کے ساتھ اسلام قبول کرنے والا تھا، وہ ایک سال تک زندہ رہا اور ایک سال تک زندہ رہنے کے بعد اس کی وفات ہو. اب طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا، میں نے خواب یہ دیکھا کہ میں اور وہ دونوں بھائی جو ہیں وہ دونوں جنت کے دروازے، ہم تینوں جنت کے دروازے پر کھڑے. جنت کے دروازے سے ایک شخص باہر نکلا اور اس نے آ کر کے سب سے پہلے اس بندے کو بلایا جس کی وفات ایک سال کے بعد ہوئی تھی. جو شہید تھا اس کو نہیں بلایا پہلے، جنت میں داخل ہونے کے لیے اس کو بلایا جس کی وفات ایک سال کے بعد ہوئی تھی، اس کو بلایا کہ ٹھیک ہے آپ آ جائیے، جنت میں داخلے کی اجازت آپ کے لیے مل گئی. وہ شخص داخل ہو گیا. اب اس کے بعد جو شہید تھا، شہادت کا درجہ لے کر کے، شہادت کا مرتبہ لے کر کے آیا تھا، وہ بھی جنت کے دروازے کے باہر کھڑا. خواب کی بات ہے، جنت کے دروازے کے باہر کھڑا. اس کو پھر تھوڑی دیر کے بعد یا بہت دیر کے بعد وہ بندہ یعنی جو فرشتہ ہوگا وہ دروازے سے باہر نکلا اور اس کے بعد اس کو کہا کہ اب آپ کے جنت میں داخلے کا وقت آ گیا ہے، اب آپ بھی چلیے جنت میں داخل ہو جائیے. اس کے بعد طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ شخص پھر آیا اور مجھ سے ملا اور مجھ سے مل کر کے کہا نہیں ابھی آپ کے جنت میں جانے کا وقت نہیں آیا، کیونکہ طلحہ بن عبیداللہ زندہ تھے اس وقت. اور یہ خواب کی بات ہے، یہ خواب جب انہوں نے دیکھا تو یہ خواب صحابہ کرام کو بیان کرنے لگے. یہ مسند احمد کی روایت ہے اور سنن ابو داؤد کی صحیح روایت. وہ خواب لوگوں کو بیان کرنے لگے. جب لوگوں نے اس خواب کو سنا تو ان کو بڑا تعجب ہوا، کیونکہ شہید کا مرتبہ بڑا ہے اور شہید کو پہلے جنت میں داخل ہونا چاہیے. شہید کیا ہے؟ اس شخص کے بعد داخل ہونا ہے جنت میں جس کو ایک سال کا موقع ملا تھا. ان ساری باتوں کو لے کر کے لوگوں میں بہت زیادہ باتیں ہونے لگی. یہ بات ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی اور لوگوں نے آ کر کے اعتراض بھی کیا کہ طلحہ بن عبیداللہ نے ایسا ایسا خواب دیکھا ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایسا ایسا خواب دیکھا ہے اور ہمیں بڑا تعجب ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ای ذلک تعجبون، کس بات پر تعجب کر رہے ہو تم لوگ، کس بات پر تعجب کر رہے ہو؟ الیس قد صام شهر کذا وکذا، الیس قد صلى سنه، کیا اس نے رمضان المبارک کا روزہ پایا، رمضان المبارک کے روزے نہیں رکھے؟ کیا اس نے سال کے پورے مہینوں کا اور پورے ایام کی اس نے نمازیں ادا نہیں کی؟ بعض روایات میں اس کی وضاحت ہے کہ 1800 نمازیں اس نے ادا نہیں کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کو موقع زیادہ ملا،
وقت زیادہ ملا، اس کو ایک سال رمضان مبارک کے روزے بھی ملے، اس کو ایک سال کی فرض نمازیں بھی ملی، اور اس نے ان چیزوں کو صحیح طور پر ادا کیا، تو یہ زیادہ مستحق ہے کہ یہ جنت میں پہلے جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان دونوں کے درمیان کما بین السماء والارض اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان کا فاصلہ ہے۔ یہ حدیث ہمارے لیے عبرت ہے، نصیحت ہے کہ اگر اللہ رب العالمین نے ہمیں موقع دیا ہے تو اللہ رب العالمین کا ارادہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ خیر کا ہوگا، اور خیر کا ارادہ کب ہوگا، کب ہم اس کو سمجھیں کہ خیر کا ارادہ ہے، جب ہم رمضان المبارک کی رحمتوں سے زیادہ فائدہ اٹھائیں، برکتوں سے زیادہ فائدہ اٹھائے، ورنہ اگر یہ رمضان ایسا ہی آیا اور چلا گیا تو پھر اس کا اجر ہمیں نہیں ملے گا، یہ زندگی ہمارے لیے وبال بنے گی، یہ زندگی ہمارے لیے خیر نہیں بنے گی۔ اس لیے ہمیں اور چاہیے کہ ہم اس رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ محنت کریں، اس رمضان کو اپنی زندگی کا مثالی رمضان بنانے کی کوشش کریں، اس رمضان المبارک میں اتنی عبادت کریں کہ گویا کہ ہمیں اگلا والا رمضان ملنے والا ہی نہیں، گویا کہ ہم اس کے بعد اس دنیا سے جانے والے، اس رمضان کو اپنی زندگی کا آخری رمضان مان کر کے اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اللہ رب العالمین کو راضی کریں۔ رب العالمین سے دعا ہے الہ العالمین تو ہم سب کو رمضان المبارک کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین اس مہینے میں صحت اور عافیت کے ساتھ ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین رمضان کے روزوں کو پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہم سب کو پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہم سب کو تراویح کی نماز کی پابندی کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین آخری عشرے کی تاخراتوں میں اور لیلۃ القدر کی رات سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ صدقہ اور خیرات کرنے کی توفیق عطا فرما، زیادہ سے زیادہ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق عطا فرما، الہ العالمین تو ہم سب کے عبادات کو شرف قبولیت عطا فرما، ہماری عبادات میں اخلاص پیدا فرما، ہمارے عبادات کو قبول کر کے ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل فرما، الہ العالمین جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفایابی عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی میں ان کی مدد فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، الہ العالمین تو فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، الہ العالمین تو ان کی غیب سے مدد فرما، رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، الہ العالمین تو ان کے لیے آسانی پیدا فرما تاکہ وہ بھی اس رمضان کی برکتوں سے فائدہ اٹھا سکے، الہ العالمین تو ہم سب کو اسلام اور ایمان پر زندہ فرما، اور ہمارا خاتمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر فرما، آمین۔ الحمد لله رب العالمين.